بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ محفل کے عروج کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ چند اشعار پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے پیش کر کے میں ثنا خان کو دعوت دے رہا ہوں۔ توجہ چاہوں گا کہ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، اور وہیں پہ تھم گئی ایک بار گردش دوراں، وہیں پہ تھم گئی ایک بار گردش دوراں، جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے، جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے۔ اور میرے نزدیک یہ خاص شعر ہے کہ نشے کو شریعت نے حرام قرار دیا، شراب کا نشہ، اور اس کی بہت سی علتیں بیان کی۔ پیر صاحب ایک بڑی لطیف علت بیان کرتے ہیں، شعر دیکھیے اور ایمان تازہ کیجئے۔ کہتے ہیں کہ نشے کی علت حرمت میں تھا یہ پہلو بھی، نشے کی علت حرمت میں تھا یہ پہلو بھی، کہ پل صراط پہ مومن نہ لڑکھڑا کے چلے، کہ پل صراط پہ مومن نہ لڑکھڑا کے چلے، اور وہ ان کا فقر کہ رشک آئے خود سلیمان کو، وہ ان کا فقر کہ رشک آئے خود سلیمان کو، وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے، وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے۔ اور اس نعت میں ایک معراج کے تعلق سے شعر ہے، بہت خوبصورت خیال، سمجھیے گا پہنچیے گا کہ طلب ہوئی سر کوسین جب شب اسرا، طلب ہوئی سر کوسین جب شب اسرا، حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے، حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے۔ اور مقتے کا شعر ہے اور یہ خوشخبری ہے، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، کہ جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے، کہ جو بخشوانے کو آئے تو بخشوا کے چلے۔ طلب ہوئی سر کوسین جب شب اسرا، حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے۔